دوستی کب تھی، ہاں دشمنی کی ہوئی انتہا غدیر کے بعد، ہاں دشمنی کی ہوئی انتہا غدیر کے بعد، صحابی بن کے ڈسے ہیں کچھ آستین کے سانپ، صحابی بن کے ڈسے ہیں کچھ آستین کے سانپ، صحابیت کا بھرم مٹ گیا غدیر کے بعد، صحابیت کا بھرم مٹ گیا غدیر کے بعد، جو بھاگ جاتے تھے میدان سے عین وقت جہاد، جو بھاگ جاتے تھے میدان سے عین وقت جہاد، انہی کو شوق حکومت ہوا غدیر کے بعد، انہی کو شوق حکومت ہوا غدیر کے بعد، جنہیں نبی کی نبوت پہ، جنہیں نبی کی نبوت پہ جنہیں نبی کی نبوت پہ شک رہا ہر دم، جنہیں نبی کی نبوت پہ شک رہا ہر دم، وہی تھے منکر حکم خدا غدیر کے بعد، منافقوں نے بہت چاہا دین مٹ جائے، منافقوں نے بہت چاہا دین مٹ جائے، گواہ اس پہ ہر ایک حادثہ غدیر کے بعد، علی و آل علی نے بچا لیا اسلام، علی و آل علی نے بچا لیا اسلام، ثبوت اس کا ہے کرب و بلا غدیر کے بعد، ثبوت اس کا ہے کرب و بلا غدیر کے بعد، نبی نے جن کو نکالا تھا بزم سے اپنی، نبی نے جن کو نکالا تھا بزم سے اپنی، وہی تھے بانی ظلم و جفا غدیر کے بعد، غدیر قم سے سقیفہ کو دشمنی تھی بہت، غدیر قم سے سقیفہ کو دشمنی تھی بہت، سبھی نے توڑا تھا عہد وفا غدیر کے بعد، سقیفہ والوں نے گمراہ کیا ہے امت کو، سقیفہ والوں نے گمراہ کیا ہے امت کو، رہے ہیں دشمن اہل ولا غدیر کے بعد، مقطع سنیے کہ سناؤ حادث سبھی کو جنہیں نہیں ہے خبر، سناؤ حادث سبھی کو جنہیں نہیں ہے خبر، تھے راہ زن جو بنے رہنما غدیر کے بعد، تھے راہ زن جو بنے رہنما غدیر کے بعد، ایک دو پہ مولا لے اسی کے ساتھ ہماری شعری محفل کا خاتمہ ہوتا ہے۔ جیسا کہ آپ تمام حضرات کو معلوم ہے کہ اس محفل مقاصدہ کا مقصد پاکستان میں جو سیلاب زدگان ہیں ان کی مدد کرنا تھا، اسی کے حوالے سے یہ محفل کا انعقاد کیا گیا تھا۔ بہرحال ایک چھوٹا میں مولانا کو دعوت کلام دوں گا انشاءاللہ، دعوت خطاب دوں گا انشاءاللہ، اور آپ تمام حضرات محظوظ ہوں گے۔ یقیناً ہمارے درمیان علمی شخصیت موجود ہیں جن کے علم سے ہم اکثر فیضیاب ہوتے رہتے ہیں، محرم میں کبھی اسی ایسے ہی ویکینڈز پہ وغیرہ وغیرہ۔ بہرحال تو مقصد یہ تھا کہ اس چیز کی یاد دہانی کی جائے جس کا آج تھیم ہے، یعنی جس کا جو مقصد ہے۔ بہرحال میں نے اپنے برادر سے ایک قصہ سنا تھا، وہ قصہ بس شیئر کرنا چاہتا ہوں آپ تمام حضرات سے، کہ آپ کسی گاؤں میں ایک صاحب سے کنویں میں گر گئے ہو، تو ہر کوئی اسے پرانا میں اپنے آپ کو آپ کو نہیں سنا رہا ہوں، دوسرے جو میرے جوان بیٹھے ان کو سنانا چاہ رہا ہوں، مقصد سنانا چاہ رہا ہوں کہ بہرحال تو وہ ہر کوئی آتا تھا کہتا تھا کہ لاؤ ہاتھ دو میں تمہیں نکال لوں کنویں سے، تو وہ شخص جو ہے یعنی ہاتھ نہیں دیتا تھا۔ آخر میں ایک ذہین آدمی جو پڑھے لکھے تھے، جو سمجھدار تھے، ان سے کہا گیا کہ آپ آئیں ذرا، یہ شخص ہاتھ نہیں دیتا ہے اپنا نکلنے کے لیے۔ تو وہ شخص جب کنویں کے قریب آئے تو انہوں نے کہا یہ لو میرا ہاتھ، تو اس نے فوراً ہاتھ بڑھا دیا۔
تو واقع سنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ اگر یہ کہیں کہ غریب آ کے آپ سے لے، آپ پاکستان والے آپ سے لے، کوئی نہیں آئے گا، لیکن اگر آپ خود بڑھ کے کسی کو اپنا ہاتھ بڑھائیں، اپنا ہاتھ بڑھائیں تو یقیناً سامنے والا ہاتھ دے گا، اس اطمینان کے ساتھ کہ یہ دینے والا اس کو اللہ نے صاحب استطاعت بنایا، یہ واقعی میں نیک صفت انسان ہے۔ بہرحال نجم آفندی، ابھی آپ نے عید گزاری، کبھی آپ نے یہ سوچا کہ عید ان مسلمانوں کے لیے، ان غربا کے لیے کیسی گزری ہوگی جن کے سر پہ یہ افتاد پڑی؟ اسی تعلق سے نجم آفندی، علامہ نجم آفندی مرحوم کے بہترین اشعار، میں نے عید کی نماز باب العلم میں سنا تھا مولانا سے یہ اشعار، احمد رضا حسینی صاحب سے، بہترین اشعار ہے۔ بہرحال آپ شعر سماعت فرمائیں نجم آفندی کے کہ عید اس کی ہے محبت جس کو سوز و ساز دے، عید اس کی ہے محبت جس کو سوز و ساز دے، عید اس کی ہے جسے احساس غم آواز دے، عید اس کی ہے جسے احساس غم آواز دے، جس کا روزہ بے سر و ساما میں ہو ساما تراز، جو یتیموں کو گلے ملنا سمجھتا ہو نماز، جو یتیموں کو گلے ملنا سمجھتا ہو نماز، جس کی پامردی بدل دے سنگ خارا کا مزاج، جس کی پامردی بدل دے سنگ خارا کا مزاج، جو لب دشمن سے بھی لے لے تبسم کا خراج، جو لب دشمن سے بھی لے لے تبسم کا خراج، جس کی تفسیر نظر میں امن کا پیغام ہو، جس کی تفسیر نظر میں امن کا پیغام ہو، عید اس کی ہے جو سر سے پاؤں تک اسلام ہو، عید اس کی ہے جو سر سے پاؤں تک اسلام ہو۔ نہایت ادب و احترام کے ساتھ میں درخواست کروں گا علامہ سید جاوید جعفری صاحب قبلہ سے وہ تشریف لائیں۔ عمومی طور پہ تمام شعراء کرام جنہوں نے بارگاہ اہل بیت میں اپنے نذرانے پیش کیے اور دنیا سے گزر گئے، اور خاص طور پہ وسیم نقوی صاحب کہہ رہے ہیں مرحوم علامہ نجم آفندی مرحوم کے لیے کہ فیاض یہاں بیٹھے ہیں کہ ایکچولی میں مونٹریال سے میں نے فون کیا تھا حضرت موسوی دامت برکاتہ کو کہ اگر آپ نے ابھی اناؤنسمنٹ نہیں کیا کہ یہ ریلیف فنڈ کے لیے محفل مسالمہ ہے تو رک جائیں، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ بہت سارے مومنین اپنی جیبوں کو دیکھیں اور نہ آئے، لیکن جو مومنین یہاں تشریف لائے انہی کے لیے اس مقام سے میں آغاز کر رہا ہوں۔ خطبہ میں بعد میں پڑھوں گا۔ ریلیف فنڈ سے متعلق ایک نقطہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جس میں میسیج بھی ہے، جس میں ثواب کا کانسیپٹ بھی ہے، اور جس میں فضائل بھی ہیں۔ 4 آیتیں پڑھوں گا بہت تیزی کے ساتھ۔ ایک مقام پر قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے، خطبے سے پہلے عرض کر رہا ہوں میں، من عمل صالحا من ذکر و انثی، جس نے صالح عمل کیا، نیک عمل کیا، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، فَلَهُ خَيْرٌ مِّنْهَا، ہم اس کو اس کے عمل سے بڑھ کر اجر عطا کریں گے۔ یہ پہلی بشارت قرآن نے سنائی پہلی منزل پر کہ تم کو تمہارے عمل سے زیادہ دیا جائے گا۔ سوال یہ ہے، حضرت اسی مقام سے میری تقریر شروع ہو رہی ہے آج بغیر خطبے کے، اور یہ قضاء و قدر سے مل جائے گی۔ سوال یہ ہے کہ وہ